से नहीं आप पढ़िएगा। इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नशात लेने आया है। हालेलुया। अब आपसे अब दुनिया समझती है वो साध है, वो नबी है, वो ये है, वो है, पर जो भी कलाम से वाकिफ है वो जानता है कि वो बदन के अंदर खुदा था। हालेलुया। वो कलमाए मुजस्सम है, वो खुदा में से निकला है। और जो कोई इस बात को जानता है कि वो आयत की पहली आयत में आप मिलके पढ़ते हैं, क्या लिखा है? वो यरू में दाखिल होकर जा रहा था और देखो ज़कई नाम एक आदमी था जो मसूल लेने वालों का सरदार और दौलतमंद था। वो यीशु को देखने की कोशिश करता था। क्या कर रहा था? किसको देखने की कोशिश कर रहा था? और आगे क्या लिखा है? लेकिन भीड़ के सबब से देख ना सकता था, इसलिए कि उसका कद छोटा था। बस उसे देखने के लिए आगे दौड़कर एक गूलड़ के पेड़ पर चढ़ गया, क्योंकि वो इसी राह से जाने को था। जब यीशु ने उस जगह पहुंचा तो ऊपर निगाह करके उससे कहा, ऐ ज़कई जल्द उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना जरूर है। वो जल्द उतर कर उसको खुशी से अपने घर ले गया। जब लोगों ने ये देखा तो सब बुड़बुड़ा कर कहने लगे, वो तो एक गुनाहगार शख्स के यहाँ जा उतरा है। और ज़कई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, ऐ खुदावंद देख, मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूँ, और अगर किसी का नाहक ले लिया है तो उसको। यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में नजात आई है। और 10वीं ये आयत जो है, इसलिए कि ये भी, और 10वीं आयत जरा बुलंद आवाज से पढ़िए, क्या लिखा है? क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। हाथों को उठा के पढ़िए, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया। जरा फिर कुव्वत से पढ़िए, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात। अभी भी कुव्वत से नहीं आप पढ़िएगा। इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। हालेलुया। ऐ जोरदार तालियां ऐसे यीशु के लिए बजाइए। हालेलुया। किताब मुकद्दस का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस है। दोनों हाथों को उठा के कहिएगा आमीन। याद रखिएगा, जब हम अनाजील अरबा का मताला कर रहे हैं और खुदा के कलाम में से हम जब चारों अनाजील को पढ़ते हैं, तो बाइबल मुकद्दस जो है, अनाजील जो है या खुशखबरी जो है, वो 3 स्टेप पर मुनहसर है। कितने? 3 स्टेप पर। बाइबल मुकद्दस की जितनी भी बातें हैं अनाजील के अंदर, चाहे मत्ती रसूल के अंजीली बयान को पढ़ लें, लूका के अंजीली बयान को पढ़ लें, आप मरकस और यूहन्ना के, तो यीशु मसीह ने चारों अनाजीलों में या तो तालीम दी है। पहला स्टेप क्या है? तालीम। दूसरा स्टेप है तमसीलें। दूसरा क्या है? और तीसरा स्टेप है वाक़यात। क्या है? वाक़यात। यानी यीशु ने तालीम दी पहाड़ी वाज के अंदर। यीशु तालीम दे रहा था, यानी यीशु ने तालीम दी, उनको बताया कि ये लिखा है, ये लिखा है, मैं ये कहता हूँ। फिर यीशु मसीह ने आप अनाजील को पढ़े तो आपको तमसीलें नजर आएंगी। यीशु मसीह बात कर रहे हैं और बता रहे हैं, 10 गवारियों की तमसील बता रहे हैं। खुदावंद यीशु मसीह जो है वो भेड़ों की तमसील बता रहे हैं। फिर हमें बाइबल मुकद्दस में जो तीसरा स्टेप नजर आता है, बाइबल मुकद्दस कई वाकयात का जिक्र करती है। जिस तरह हम जानते हैं, एक शख्स यीशु मसीह के पास आया और वाकया है और कहने लगा, मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी हासिल करूं या नजात पाऊं। हम निकोदेमुस से वाकिफ है, वो आधी रात को आता और कहता है कि जो तू बातें करता है, यानी वो इस बात पर बिलीव करता है। बाइबल मुकद्दस कितने हिस्सों पर अनाजील की तालीम है? 3 स्टेप्स के ऊपर। कितने? आज हम जिस चीज पर गौर कर रहे हैं वो वाकया है, और वो वाकया क्या है? ज़कई का। किस पर गौर कर रहे हैं? तमसील पर गौर नहीं कर रहे, तालीम पर गौर नहीं कर रहे, किस पर गौर कर रहे हैं? ज़कई के वाकये की जिक्र कर रहे हैं। और हम यहाँ हमने पढ़ा है कि जब वो यरू में दाखिल होकर जा रहा था, क्या कर रहा था? कहाँ जाकर? यरू की बाइबल मुकद्दस में बड़ी तारीख है। मैं उस तारीख की तरफ जाना नहीं चाहता। यरू शहर की बाबत मैंने पहले भी आपसे पढ़ो इसकी, और आपको याद होगा हमने इन्हीं दिनों एक अनवान सीखा था, यरू की दीवारें।
اور میں نے آپ کو بتایا تھا اس شہر کے بارے میں، اور یہ شہر جو تھا وہ یشوع کی قیادت کے اندر، یہ بڑا قدیمی شہر ہے اور یہ بائبل مقدس میں بڑی اہمیت رکھتا ہے، اور یہ یسوع کے زمانہ میں بھی ایک تجارتی شہر تھا۔ کیا تھا؟ یسوع کے زمانہ میں بھی کیا تھا؟ اور اس شہر کو جب یشوع نے تباہ و برباد کیا تھا تو اس پر یشوع نے لعنت کی تھی کہ جو کوئی اس کو آباد کرے گا۔ کیا لعنت کی تھی؟ تو جب وہ پہلی نیو ڈالے گا تو اس کا پلوٹا مارا جائے گا، اور جب وہ پھاٹک لگائے گا تو پھر اس کا بیٹا جو ہے۔ تو اسی طرح ہوا جب اس شہر کو آباد کیا گیا، تو اسی طرح ہوا جب لگایا گیا، جس شخص نے شہر کو آباد کیا، یرو کو آباد کیا، تو پھر حالت یہی ہوئی۔ آج کا جو ہمارا عنوان ہے وہ ہے The purpose of Jesus Christ coming into the world۔ یسوع مسیح کا دنیا میں آنے کا مقصد۔ کیا عنوان ہے؟ بولیے یسوع مسیح کا دنیا میں، ہاتھوں کو اٹھا کے بولیے، یسوع مسیح کا دنیا میں آنے کا مقصد۔ جب ہم یسوع مسیح کی بات کرتے ہیں، دنیا کے اندر کوئی مذہب، کوئی قبیلہ کہے، کسی بھی لینگویج کے اندر رہ رہا ہو، وہ یسوع سے واقف ہے۔ یعنی اس کو آپ جیزس کہیں گے، کرائسٹ کہیں گے، مسیح کہیں گے، اس کو پتا ہے وہ کون ہے، وہ جانتا ہے وہ کون ہے۔ بہت سے لوگ جو ہیں وہ یسوع مسیح کو سمجھتے ہیں کہ وہ 2000 سال پہلے ایک شخص اسرائیل میں پیدا ہوا، بیت لحم کے اندر پیدا ہوا، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہترین استاد ہے۔ کیا ہے سمجھتے ہیں اس کو؟ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں، کیونکہ جہاں ہم رہتے ہیں ہمارے ملک میں یسوع مسیح کو ایک معجزے کرنے والا نبی سمجھا جاتا ہے، ایک معجزے کرنے والے نبی کے طور پر اس کو جانا جاتا ہے۔ اور بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ یسوع مسیح کیا کرتا ہے؟ معجزے کرتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ دنیا کے اندر جو بڑے بڑے عالم ہیں، پروفیسر ہیں، ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے، وہ سمجھتے ہیں کہ یسوع مسیح بہترین استاد ہے۔ کیا ہے؟ یسوع مسیح کیا ہے؟ پر یاد رکھیے، جو بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں وہ جانتے ہیں ابتدا میں کلام تھا، اور کلام خدا کے ساتھ تھا، اور ساری چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی ہے۔ ہاللیلویہ! یاد رکھیے، ہم ایسے یسوع کو مانتے ہیں، دنیا سمجھتی ہے وہ استاد ہے، وہ نبی ہے، وہ یہ ہے، وہ ہے، پر جو کوئی کلام سے واقف ہے وہ جانتا ہے کہ وہ بدن کے اندر خدا تھا۔ ہاللیلویہ! وہ کلمہ مجسم ہے، وہ خدا میں سے نکلا ہے، اور جو کوئی اس بات کو جانتا ہے کہ وہ خدا میں سے نکلا ہے، پھر اس کے سامنے دوسرا بڑا چیلنج ہے کہ وہ جانے کہ یسوع مسیح کا دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا۔ جب ہم 10ویں آیات کو یہاں پڑھا، جو ہم نے مل کے پڑھا، کیا لکھا تھا؟ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ کیا ہم نے پڑھا؟ بولیے کیا؟ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ یہ جو کھویا ہوا ہے، ذرا اس پر رکیے، اس پر ذرا غور کیجیے، یہ کھویا ہوا کیا ہے؟ کھویا وہ چیز ہوتی ہے، اگر آپ نے کسی چیز کو یہاں رکھا تھا اور وہ یہاں پر موجود نہیں ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ کھو گئی، یا وہ مل نہیں رہی، وہ اپنی جگہ سے ہٹ گئی ہے۔ کھویا ہوا کیا مطلب ہے؟ یہ مائک میں نے یہاں رکھا ہے، اور جب میں واپس آتا ہوں اور یہ مائک یہاں پر موجود نہیں ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ گم گیا ہے۔ یعنی ہم سمجھتے ہیں کہ ہر چیز اپنی لوکیشن پہ اچھی لگتی ہے۔ کیا کرتی ہے؟ اب لوٹا جو ہے وہ ہمارے کچن میں اچھا نہیں لگتا۔ کوئی رکھتا ہے واش روم کا لوٹا اور کچن میں کوئی رکھے گا؟ اس کے لیے جگہ کون سی بنائی گئی ہے؟ کیونکہ اس نے وہاں یوز ہونا ہے۔ اسی طرح یاد رکھیے کہ ہر چیز جو ہے وہ اپنی لوکیشن پہ اچھی رہتی ہے، اپنی لوکیشن پر اچھی لگتی ہے۔ یہاں پر جو انگلش میں لفظ استعمال لکھا گیا ہے کھوئے ہوئے کے لیے، وہ ہے لوس، اور اس کا مطلب کیا ہے؟ برباد ہو جانا۔ کیا جی؟ اگر آپ اس کو اس طرح پڑھیے اور اس طرح سمجھیے کہ یسوع مسیح کہہ رہا ہے میں برباد ہو کے لیے آیا ہوں۔ کس کے لیے؟ اس کا مطلب آپ انگلش میں، آپ کے پاس موبائل ہے، آپ ریسرچ کیجئے گا، اس کا مطلب ہے جو مرا ہوا۔ کیا؟ یعنی جو مر گیا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے جو ضائع ہو چکا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے جو اپنی جگہ پر موجود نہیں تھا، گم شدہ تھا۔
اور آپ جب بھی لوکا کے مطابق انجیلی بیان کو پڑھیں تو آپ کو یہ عنوان بار بار نظر آتا ہے، بار بار لوکا جو ہے اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ جب آپ لوکا کے مطابق اس کے انجیلی بیان کی 15ویں باب کو پڑھیں تو بار بار ڈھونڈنے اور تلاش کرنے کی بات کی گئی ہے، بار بار کچھ بات پر زور دیا گیا ہے اور بار بار اس بات پر فوکس کیا گیا ہے کہ کچھ گم گیا ہے۔ یسوع مسیح نے تمثیل میں کہا ایک عورت تھی جس کے پاس کیا تھے؟ 10 درہم تھے، اور اس میں کیا ہو گیا؟ ایک کھو گیا۔ اس نے کیا کیا؟ اس نے چراغ لیا اور تب تک اسے ڈھونڈتی رہی جب تک وہ مل نہ گیا۔ یعنی اس میں بار بار آپ کو لوکا کے مطابق انجیلی بیان میں بار بار آپ کو ملے گا کہ کوئی چیز کھو گئی اور اسے ڈھونڈا جا رہا ہے، اسے تلاش کیا جا رہا ہے، اسے پانے کی سٹرگل کی جا رہی ہے۔ اور یہ جو 10 درہم ہے، آپ ببلیکلی دیکھیں کہ وہ اس کو کیا ضرورت تھی ایک ڈھونڈنے کی۔ میں نے اس کے اوپر پہلے بھی بتایا ہے، ابھی اس طرف میں جانا نہیں چاہتا کیونکہ پھر لوکا کے انجیل اس کے 15ویں باب میں آپ کو ایک تمثیل ملے گی۔ کسی آدمی کے پاس 100 بیڑیں تھی۔ کیا تھی؟ پر ایک بہت ہی سیانی سی، کی سی؟ وہ سیانی ایلی سی کہ 99 دنوں جا رہی ہیں، کل یہ دنوں جا رہی ہے۔ یہ 99 تے کئی فیملی اچ بھی کدی کدی بڑے سیانے ہوتے ہیں، سارے دنوں دے کے دنوں پکڑے جا رہے ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی چرچ میں بھی ایسی بیڑے ہوتی ہیں جو بڑی سیانی ہوتی ہے اور اپنے سیانے پن میں وہ کہیں اور جا رہی ہوتی ہے، کئی لوگ باقی اور جا رہے ہوتے ہیں۔ یہ بھی بڑی سیانی بیڑ تھی۔ وہ باقی 99 جو ہے وہ بیڑ خانہ میں جا رہی ہے جہاں وہ محفوظ ہے، جہاں وہ سیف ہے، جہاں وہ بہترین ہاتھوں کے اندر ہے۔ پر یہ جو سیانی بیڑ ہے یہ وہاں نہیں جا رہی ہے، کہیں اور جا رہی ہے۔ اور کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جب اس نے دیکھا کہ کاؤنٹنگ کی گئی اور جب بیڑوں کو گزارا جاتا تھا تو ایک سٹک ہوتی تھی، اس کے ساتھ ان کو کاؤنٹ کیا جاتا تھا، وہاں پر کھڑا ہو کر اس کو گلے میں جب انٹر کیا جاتا تھا ان کو کاؤنٹ کیا جاتا تھا۔ اور غور کرنے کے بار بار ہم دیکھتے ہیں تمثیلوں کے اندر بھی کہ وہ ایک جو ہے وہ نہیں ہے۔ پھر چرواہا کیا کرتا ہے؟ اسے ڈھونڈتا ہے، اسے تلاش کرتا ہے۔ یعنی بار بار لوکا جو ہے وہ ڈھونڈنے اور تلاش کرنے کی بات کر رہا ہے۔ پھر اسی 15ویں باب کے اندر پھر ایک ایسے باپ کا ذکر ہے جس کا بیٹا کھو گیا ہے۔ وہ دنیا داری میں کھو گیا، وہ خواہشوں میں کھو گیا، وہ ایسے ماحول کے اندر کھو گیا ہے اور وہ باپ سے کیا ہو گیا ہے؟ دور ہو گیا ہے، یعنی وہ مر گیا ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے جب یہاں پر لکھا ہے ابن آدم کھوئے ہووں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے، آیا جب ورس بولوں آپ نے بول دیا کیا ہے؟ ابن آدم کھوئے ہووں کو ڈھونڈنے اور رقبوں سے بولیے کیا ہے؟ ابن آدم کھوئے ہووں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ یاد رکھیے اس کا مطلب ہے یہ کھوئے ہوئے سے مراد یہ ہے وہ شخص روحانی طور پر مر گیا ہے، مردگی کے اندر چلا گیا ہے۔ کھوئے ہوئے کا مطلب ہے جو برباد ہو گیا ہے، جس کا ستیہ ناش ہو گیا ہے۔ کھوئے ہوئے کا مطلب ہے جو ضائع ہو چکا ہے۔ اب بائبل مقدس میں جب آپ زکئی کی بات کو پڑھ رہے ہیں تو زکئی کے نام کا مطلب ہے معصوم۔ کیا ہے؟ یہ نام ہے معصوم۔ زکئی کے نام کا کیا مطلب ہے؟ معصوم۔ اس کا نام ایک ایسے شخص کی عکاسی کرتا ہے جو معصوم ہے، اور ہم جانتے ہیں یہ زکئی جو ہے اس پیسج کو جب آپ پڑھ رہے ہیں اور اس کا جو 10ویں آیت ایک کرسمس کا بہترین ریویلیشن ہمارے سامنے کھول رہی ہے۔ یہ 10ویں آیات مقدسہ کرسمس کے حقیقی معنوں کو ہمارے سامنے بیان کر رہی ہے۔ یہ 10ویں آیات مقدسہ جو ہے یہ ہمارے سامنے یسوع مسیح کے آنے کے حقیقی مقصد کو ہمارے سامنے کھول رہی ہے، اور یہ جگہ بتا رہی ہے کیونکہ زکئی جو تھا یہ کلام میں لکھا ہے یہ ایک بڑی پوسٹ کے اوپر تھا۔ آج آپ کہہ لیں یہ FBR کے ایک اچھے عہدے پر فائز تھا۔ کیا تھا؟ یعنی ٹیکس کلیکٹر جو ہے یہ ایک اچھے، آپ سمجھ لیں یہ کوئی اچھے گریڈ رکھنے والا شخص تھا۔ اب یہ کیا کرتے تھے؟ ہم جانتے ہیں کہ یہ کیوں جو یہودی تھے، جو فریسی تھے، وہ کیوں یسوع مسیح پر بڑبڑانے لگے اور شکایت کرنے لگے؟ کیونکہ یرو کے اندر جب تجارتی قافلے داخل ہوتے تھے تو بڑی لمبی لائن لگ جاتی تھی۔ کیا ہوتی تھی؟ کیا لگ جاتی تھی؟ اور یہ جان کے لائن لگواتے تھے، پاکستان کی بھی جان کے لائن لگواتے تھے۔
लाइन का मकसद आप समझिए, ये लाइन क्यों लगवाते थे? इसलिए लगवाते थे क्योंकि एक टैक्स था जो आपने पे करना ही करना होता था। यानी एक टैक्स का वजन जब तोले जाते थे और चीजों के हिसाब से उन पर टैक्स लगाए जाते थे। जिस तरह आप समझ लें कि हमारे मुल्क के अंदर जब हम कोई भी चीज आती है, मोबाइल फोन आते हैं, इंटर होता है, क्योंकि यहाँ पर तो उस वक्त जो टैक्स का दायरा था वो शहरों तक महदूद था। क्या था? शहरों तक। अब तो मुल्क में होता है ना कि आप एक ही सारी जगहों पे टैक्स पे कर रहे हैं, क्योंकि मुल्क के अंदर कोई गाड़ी आती है, कोई मोबाइल आता है, कोई भी चीज जो आती है इम्पोर्टेड आती है, उसका कुछ न कुछ चार्जेस जो है वो पे करने पड़ते हैं। तो हमारे मुल्क में भी क्या होता है कि रिश्वत लेने के लिए अगर आप पासपोर्ट के बाहर दफ्तर के अंदर चले गए हैं तो आपको जानबूझ के भगाया जाता है। क्या किया जाता है? और जब आप 500 रुपया देते हैं तो टेबल से चीज निकलती है और आपका काम हो जाता है। एक टैक्स कैसे ये नाहक कैसे लेते थे? ये जो कई था ये टैक्स कलेक्टर थे, वो लेते कैसे थे? जिस तरह बाहर लोग आपको मिलेंगे और आप किसी काम के लिए चले गए हैं तो वहां पर एजेंट आपको मिलेगा और कहेगा भाई आप क्यों यहाँ खड़े हैं, और आप कहेंगे यार मेरा भी टाइम बच है। अब उसे क्या कर रहे हैं, वो जो काम आपका कितने का था, 500 रुपए का था, आपने 500 एक्स्ट्रा दिया किसके लिए? जल्दी हो जाए। और ये जो वसूल लेने वाले होते थे ये भी गाड़ियों की लाइनें लगवा दिया करते थे और जिसे नाहक कहते हैं वो लेते थे। और जो ताजर होते थे या जो वो लोग कई सफर करके शहरों में दाखिल हो रहे होते थे, फिर वो अपने वक्त को बचाने के लिए इनके साथ एक टैक्स होता था, नाहक लेते थे। और फिर इनकी प्रिय क्या करते थे, क्योंकि रूमी हुकूमत है और ये टैक्स किन से ले रहे हैं? ये ताजरों से ले रहे हैं। और किन के लिए इकट्ठा कर रहे हैं? रूमी हुकूमत के लिए इकट्ठा कर रहे हैं। किन के लिए इकट्ठा कर रहे हैं? अब यहूदियों के नजदीक ये बात बड़ी जो है वो बड़ी समझी जाती थी, नागवार समझी जाती थी कि यहूदियों रूमी हुकूमत के लिए पैसा इकट्ठा किया जाए। किसके लिए किया जाए? रूमी हुकूमत के लिए। यानी उनके लिए, क्योंकि जब पैसा उनके पास हो गया, उनके पास टैक्स होंगे तो वो हुकूमत मजबूत होगी। तो ये समझते थे ये जो ये गुलामी है, ये जो ये हुकूमत जो बरसरे इक़्तिदार है, इसको स्ट्रॉन्ग करने में ये लोगों का बड़ा हाथ है। इस वजह से वो नफरत की निगाह से देखते थे। और खुदावंद यीशु मसीह ने जब यरू के अंदर दाखिल हुए तो एक ऐसा शख्स हमें नजर आता है जिसका नाम ज़कई है और जो मासूम है। और ये शख्स जो है खुदावंद यीशु मसीह को देखने की ख्वाहिश रखता है। क्या करता है? खुदावंद यीशु मसीह को, यानी इसके अंदर ये डिजायर है, ये बात नहीं करना चाहता, ये यीशु से कोई शिफा भी नहीं लेना चाहता, कोई मौजा भी नहीं लेना चाहता, और ये भी नहीं चाहता कि कोई यीशु मसीह से सवाल करे। बहुत से लोग आते थे, वो शिफा लेने के लिए आते थे, वो मौजा लेने के लिए आते थे, वो कुछ ना किसी मकसद के लिए आते थे। पर ज़कई जो है वो ना उसका मकसद शिफा है, ना उसका मकसद मौजा है। वो एक ऐसे शख्स की अक्कासी कर रहा है जो यीशु मसीह को देखना चाहता है। क्या करना चाहता है? यीशु मसीह को देखना चाहता। वो सिर्फ उसकी जो है, और कलाम ये बयान करता है ज़कई जो था उसका कद क्या था? छोटा था। और हजूम के सबब से आप समझिए कि ज़कई ने बड़ी स्ट्रगल की थी यीशु मसीह को देखने की। अब ये ज़कई जो है ये तमाम नस्ल इंसानी की नुमाइंदगी करता है। इंसान जब बाग़े अदन के अंदर खुदा से दूर हो गया था, खुदा के कलाम से मुनहरफ हो गया था, तो ये बर्बाद हो गया था, ये रूहानी तौर पर मर गया था, ये ज़ाया हो चुका था। जो खुदा का हकीकी मकसद आदम की जिंदगी के अंदर था वो हमें डिस्टर्ब होता हुआ नजर आता है। यानी आदम अपनी लोकेशन से हट गया था। क्या हो गया था? यानी जिस जगह को खुदा ने उसे कहाँ रखा था, कलाम बयान करता है जब खुदा ने आदम को बनाया तो खुदा ने उसे बागे अदन में रखा था। कहाँ रखा था? और खुदा की शिकायना, खुदा की हजूरी, खुदा की मामूली जो थी वो आदम पर ठहरी हुई थी। आदम जो था वो खुदा की हजूरी में रखा गया था, वो खुदा की कुर्बत में रखा गया था। इंसान को खुदा ने अपनी कुर्बत के लिए बनाया था। आमीन। यानी अपने हुजूरी के लिए, अपनी खास कुर्बत के लिए खुदा ने आदम को बनाया था। पर आदम जो है नाफरमानी के बायस क्या हो गया? अपनी हुजूरी से, यानी वो लोकेशन जो खुदा ने उसको दी थी, जो खुदा ने उसको पर्पस दिया था, जो खुदा ने उसे मकसद दिया था, आदम क्या हुआ? वहां से हट गया था। यानी जहां खुदा ने उसे रखा था वहां से क्या हो गया? हट गया।
और बिल्कुल इसी तरह आप जरा गौर कीजिएगा कि हम जानते हैं बाइबल मुकद्दस में से कि जब आदम ने गुनाह किया और गुनाह करने के बाद हम नहीं जानते कि कितना अरसा वो खुदा से गुफ्तगू करता रहा, कितना अरसा वो खुदा के साथ बातें करता रहा, कितना अरसा वो खुदा की कुर्बत के अंदर रहा। लेकिन कलाम ये बयान करता है कि जब उन्होंने खुदा के कलाम की नाफरमानी कर ली, जब उन्होंने खुदा के कलाम से मनहरफ हो गए, जब उन्होंने खुदा के कलाम को तोड़ दिया और जब उन्होंने खुदा के कलाम की बात को रद्द कर दिया, तो एक वक्त आया कि वो आदम जो था, जो खुदा से ठंडे वक्त में बातें किया करता था, आज वो क्या हो गया है, उसने अपने आप को दरख्त में क्या कर लिया है, छुपा लिया है। क्या कर लिया है? अब खुदा की आवाज आई है बाग़ अदन के अंदर, आदम क्या कर रहा है? उसने बात सुनी है, खुदा ने उसे आवाज दी है, आदम तू, ऐ आदम तू, लेकिन वो सुनने के बाद भी अनसुनी कर रहा है, क्योंकि उसने जिस चीज का सहारा लिया वो उसने दरख्त का सहारा लिया और दरख्त में अपने आप को छिपा लिया। अब जरा गौर कीजिएगा, इसी तरह याद रखिए, ये ज़कई जो है ये तमाम इंसानों की नुमाइंदगी करता है, ये तमाम इंसानों की हालत को बयान करता है। जिसमें पहला आदम जो था वो मासूम था, वो जो कामिल था, लेकिन गुनाह के बायस उसकी फितरत में जो है वो चेंजिंग पैदा होगी। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि कोई रास्तबाज नहीं है और कोई नेकोकार नहीं है। कलाम में लिखा है एक आदमी के सबब से गुनाह आया और वो तमाम इंसानों के अंदर क्या हो गया, फैल गया। और इंसान ने जब नाफरमानी की और खुदा के जलाल से क्या हो गया, महरूम हो गया। अब इंसान जो है वो स्ट्रगल करता रहा, वो कई तरह से अपने बनाए हुए तरीकों में चलता रहा। इसी तरह याद रखिए ज़कई जो था वो अपने तरीके से खुदा को देखना चाहता था। ये जो इंसान, ये दुनिया के जितने ज्यादा मज़हब है इसी वजह से, क्योंकि उसका रिश्ता खुदा से जब टूट गया तो किसी ने खुदा को तलाश करना शुरू कर दिया, किसी ने अपने बनाए हुए असूलों में खुदा को ढूंढना शुरू कर दिया, किसी ने अपने तरीके में खुदा को ढूंढना शुरू कर दिया, किसी ने दीवारों में ढूंढना शुरू कर दिया, किसी ने मीनारों में ढूंढना शुरू कर दिया। पर याद रखिए इंसान जो था वो खुदा को ढूंढता रहा। इंसान स्ट्रगल करने के बाद भी खुदा को ढूंढ नहीं सकता था, क्योंकि इंसान और खुदा के दरमियान जो जुदाई थी वो गुनाह की जुदाई थी। कौन सी जुदाई थी? और जब तक ये जुदाई खत्म करने का एक ही तरीका था, इस जुदाई को दूर करने का एक ही तरीका था। सबसे पहले ये जो जुदाई की दीवार थी, ये जो गुनाह इंसान की फितरत के अंदर शामिल हो गया था, पहले इसको मिटाया जाता, पहले इसको हटाया जाता। और दुनिया के अंदर जो है जितने भी आए औरतों की नस्ल के अंदर से थे, वो मर्द और औरत के मलाब से थे, पर मेरा और आपका वाहिद यीशु मसीह था जिसने ये दावा किया, कौन मुझ पर गुनाह साबित कर सकता है? वो मौजूद है, वो मुकद्दस है, खुदा ताला का बेटा है, हालेलुया, और उसकी ज़ात अक़दस हर तरह के गुनाह से पाक है। आमीन। इसलिए याद रखिए दुनिया के अंदर जितने भी आए थे वो गुनाह की हालत के अंदर थे, पर जरूर ये था कि जुदाई की दीवार उस गुनाह को वही हटा सकता था जो खुद गुनाह से पाक था। आमीन। और गुनाह से एक ही पर्सनैलिटी पाक है। क्या लिखा है? आसमान के तले हाथों को उठा के बोलिए। और क्या है जमीन के ऊपर? वो कौन सा नाम है? जरा कुछ ही बोलो, कौन सा नाम है? कौन सा नाम है? जबाना नाम के बोलो, खुदावंद यीशु मसीह की, बोलो खुदावंद यीशु मसीह की, बोलो खुदावंद यीशु मसीह की। नाम कौन सा है? वो यीशु मसीह का नाम है। हालेलुया। याद रखिए ये जो दीवार बन गई थी, ये जो जुदाई बन गई थी, इंसान ने अपने तरीकों के साथ जो है इसको तलाश करना चाहा, अपने तरीकों के साथ इंसान ने खुदा तक पहुंचने का जरिया बनाया। पर याद रखिए ये जितने भी जरिए हैं इसको मजहब कहते हैं। क्या कहते हैं? यानी जो भी इंसान ने अपने मेथड बनाए हैं, हम कई दफा खुदा को अपने तरीके से तलाश करने की कोशिश कर रहे होते हैं, इसको कहते हैं मजहब। और मजहब की मीनिंग भी यही है कि खुदा तक पहुंचने का रास्ता। मतलब क्या है? खुदा तक। और जब हम ये कहते हैं, पिछले दिनों के अंदर हमारी शादी थी, वहां पर एक बहन आई हुई थी कि बेटियों ने सवाल किया कि वो एक क्रिश्चियन लेडी थी और बार बार मुझसे वो क्वेश्चन कर रहे थे कि पापी साहब, मेरी मदर ये कहती है कि मसीहत जो है वो रिश्ता है, तो ये शिर्क है। बार बार वो मुझे कह रहे थे। मैंने कहा अभी टाइम नहीं है कि हम इस पर बात करें,
کیونکہ اگر کوئی فیملی پروگرام ہے ہمارا، ہم اس میں نہیں چاہتے کہ آپ ڈسہارڈ ہو کے جائیں. بار بار وہ کہہ رہی تھی، بار بار اس بات پر وہ زور دے رہی تھی کہ یہ جو ہے، پر یاد رکھیں کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے، کیونکہ مسیحیت مذہب نہیں ہے، کیونکہ مذہب وہ کرائٹیریا ہے جہاں انسان خدا تک پہنچتا ہے، پر یہاں تو مذہب کا اصول ہی بدل گیا ہے، بلکہ انسان خدا تک نہیں پہنچ رہا، بلکہ خدا کا کلمہ اور خدا کا بیٹا انسانوں کے پاس آ گیا ہے. یہ کرائٹیریا بدل گیا ہے. ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا. آمین. اب ذرا غور کیجئے گا کہ زکئی جو تھا، یہ تمام، اور ہم جانتے ہیں کہ مرد خدا موسیٰ نے جب خدا کے سامنے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ خدا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. کیا کرنا چاہتا ہوں؟ میں تجھے. بہت سے لوگ جو ہیں وہ کئی طرح کے سوال کرتے ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ کئی طرح کی. میں کچھ عرصہ پہلے ایک کتاب پڑھ رہا تھا. اس کتاب میں ایک ہندو بہن کا ذکر تھا، اس نے مسیح کو قبول کر دیا. اس کا جو شوہر تھا وہ ایک پڑھا لکھا اور اس زمانہ کے ڈاکٹر، پروفیسر، اور اس زمانہ کے علمی لوگوں میں اس کا شمار ہوتا تھا. وہ اکثر جب کہتی کہ یسوع مسیح کلمہ مجسم خدا کا بیٹا دنیا کے اندر آیا ہے، تو وہ اس بات پر وہ ہنستا اور چوک کرتا تھا، اور وہ اس کو کبھی روکتا نہیں تھا، کیونکہ وہ اوپن مائنڈ کا شخص تھا. وہ کہتی کہ خدا کا بیٹا دنیا کے اندر آیا ہے، تو وہ شخص چوک کرتا اور اس کو بار بار طنز فکرے کستا، اور وہ کئی دفعہ بڑی ڈسہارڈ بھی ہوتی، لیکن وہ خدا کے ساتھ لپٹی رہی. کرسمس کا ڈے تھا اور بڑا باری جو تھی وہ نہایت چاروں طرف پڑ رہی تھی. ہم نے پچھلے دنوں آپ نیوز میں دیکھے امریکہ کے اندر ایک بہت زیادہ برف کا جو ہے وہ طوفان جو ہے، اور کئی علاقوں کو اس کی زد کے اندر ہے 45 منفی کے اوپر جو ہے ٹمپریچر تھا کئی ملکوں کا. اس شخص نے دیکھا کہ اس کی کھڑکی کے سامنے ایک چھوٹی سی چڑیا جو ہے وہ سردی سے وہ کانپ رہی ہے، اندر ہیٹر چلا ہوا، اور وہ بار بار کھڑکی کے پاس آ رہی ہے. وہ شخص ایک رحم دل شخص تھا، وہ بار بار جاتا تھا، وہ بار بار اس بات کا تقاضا کر رہا تھا کہ کاش، اور وہ جا کر اس سردی میں بھی وہ کھڑکی کھول دیتا، ہو سکتا ہے یہ اندر آ جائے. لیکن وہ جیسے کھڑکی کھولنے کے لیے جاتا، وہ چڑیا وہاں سے اٹھتی اور کہیں چلی جاتی. پھر وہ وہاں پر آ جاتی، پھر اس کے دل کے اندر ترس پیدا ہوتا، اس کے اندر ہمدردی پیدا ہوتی. وہ کسی طریقے کے ساتھ وہ دل میں کہنے لگا، کاش تو میری زبان کو سمجھ سکتی، تو میری آواز کو سمجھ سکتی، کاش تو میرے اندر کی فیلنگ کو جان سکتی. اور جاتے جاتے اس کا دھیان جو ہے وہ اپنی بیوی کی باتوں کی طرف آنا شروع ہو گیا کہ واقعی اگر خدا جو ہے وہ اپنا آپ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم پر ظاہر نہ کرتا تو کسی شخص کے اندر جرات نہیں تھی وہ خدا کو دیکھ سکتا. اگر انسان کبھی بھی خدا کی باتوں کو سمجھ نہیں سکتا تھا، جان نہیں سکتا تھا، اور خدا اپنی فیلنگز، خدا اپنے جذبات کو ہمارے سامنے رکھ رہا ہے. اور کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا ہے. یاد رکھیں انسان جو تھا وہ کھو گیا تھا، اپنی جگہ سے ہٹ چکا تھا. گناہ نے اسے خدا کی قربت سے نکال دیا تھا، گناہ نے اسے خدا سے دور کر دیا تھا، گناہ نے اس کی جو فطرت تھی اس کو بدل دیا تھا، گناہ اس کے بلڈ میں شامل ہو گیا تھا. اس کی فطرت جو تھی وہ بہت سی چیزوں میں انوالو ہو چکی تھی، اور انسان جو تھا وہ کبھی بھی اس فطرت پر قابو نہیں پا سکتا تھا، کبھی اس پر زوردار فتح سے بڑھ کر غلبہ حاصل نہیں کر سکتا تھا. اور یاد رکھیے انسان اپنی لوکیشن سے ہٹ چکا تھا، وہ خدا کی حضوری سے نکل چکا تھا. پر یاد رکھیے ابن آدم اسی لیے آیا تاکہ کھوئے ہوں کو ڈھونڈے اور کیا کرے، نجات دے. آمین. کرسمس اصل میں، حقیقت میں یسوع مسیح کے آنے کا یہ مقصد ہے، جو اپنی جگہ سے ہٹا ہوا ہے، جو خدا کی حضوری سے خالی ہے، جو خدا کی معموری سے خالی ہے، جو اپنے مقام سے ہٹ گیا ہے، جو دوائیاں مشہور سے ہٹ گیا ہے، جو خدا کی حضوری سے ہٹ گیا ہے. اصل میں یسوع مسیح کے آنے کا یہی مقصد تھا، وہ جو نکالا ہوا ہے پھر خدا کی حضوری کے اندر آ گیا. آمین. اور کرسمس کئی کی طرح حقیقی کرسمس کیا ہے؟ حقیقی کرسمس کیا ہے؟ اگر یسوع آج آپ کے گھروں کے اندر نہیں جاتا، اگر یسوع آپ کے ساتھ نہیں جاتا تو آپ کا کرسمس نہیں ہے. جب آپ یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں، زکئی کے اندر یہ خواہش تھی کہ وہ یسوع مسیح کو دیکھے. کیا کرے؟ پر ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ جس یسوع مسیح
کہ ہم بات کر رہے ہیں اگر ہمارے اندر اس کی خواہش دیکھنے کی ہے تو وہ ہمارے گھروں میں بھی جانا چاہتا ہے. ہیلیلویا. کیا کرنا چاہتا ہے؟ ہاں اتنے ایسے بڑے بڑے وائٹ واش کیتے ہیں, بڑیاں صفائیاں کیتی ہیں, پھر یہ سجائے ہی نہ ہے جدے کیتیاں نے, پھر کی فائدہ ہوتا ہے؟ انیاں تیاریاں نہ ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے. اور زکئی کو خداوند یسوع مسیح نے کہا, جب دیکھا کہ زکئی کے اندر خواہش ہے, اور یہ خواہش انسان جو تھا وہ کبھی اپنے طریقوں سے پوری نہیں کر سکتا تھا کہ وہ خدا کو دیکھ سکے, اور یہ خواہش یاد رکھیے خدا نے خود پوری کی ہے. ہیلیلویا. اور وہ کیسے کی؟ اپنے بیٹے, اپنے کلمہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے کی ہے. آمین. اور وہ زکئی جو تھا وہ اپنی جگہ سے ہٹا ہوا تھا, کھویا ہوا تھا, اپنے مقام سے ہٹا ہوا تھا. اور کرسمس حقیقت میں یاد رکھیے گناہگاروں کی نجات کا دن ہے. آمین. کیا ہے یہ؟ ایمانداروں کی بحالی کا دن ہے کرسمس. اس لیے اس کو سمجھیے اور انڈرسٹینڈ کیجئے. اور جب ہم جانتے ہیں کہ جب یسوع مسیح نے دیکھا کہ زکئی جو ہے وہ میرے دیکھنے کا خواہش مند ہے, تو یسوع مسیح نے زکئی کو کہا, اے زکئی نیچے اترا, آج کیا کرنا ہے مجھے. اور آج یسوع مسیح جو ہے اس کرسمس کے خاص پیغام کے اندر یاد رکھیے میری بہن میرے بھائی, یسوع آج کہتا ہے میں نے تیرے گھر جانا ہے. آمین. یسوع میرے اور آپ کے گھر جانا چاہتا ہے. یسوع میرے اور آپ کے گھر پہ جانا چاہتا ہے. آج جو ہماری نسلیں اس وقت تک نہیں بدلیں گی جب تک یسوع ہمارے گھر میں نہیں ہوگا. ہیلیلویا. یسوع ہمارے گھروں میں جائے گا نا, پھر فطرتیں بدلیں گی. یاد رکھیے گا, اگر کوئی فطرتیں بدل سکتا ہے تو وہ خدا کا کلمہ خداوند یسوع مسیح نہیں بدل سکتا ہے. اس لیے جو کھوئے ہوئے ہیں, جو گم ہو گئے ہیں, جو اپنی جگہ سے ہٹ گئے, جو اپنے لوکیشن سے ہٹ گئے ہیں, آج خدا کا منصوبہ یہ ہے, آج دنیا کو پیغام دینے کا یہ وقت ہے کہ یسوع مسیح اس لیے آیا تھا, وہ جو برباد ہو چکے تھے ان کو بات کرنے کے لیے آیا ہے. آمین. جو مر گئے تھے انہیں روحانی طور پر زندہ کرنے کے لیے آیا ہے. آمین. آئے اپنی آنکھوں کو بند کیجئے, اپنی جگہ پہ کھڑے ہو جائیے. اچھا تو خدا کی شکر گزاری کیجئے. اگر آپ دعا یا زندگی کے اندر ویک تھے, ہیلیلویا, اگر آپ روحانی طور پر ویک تھے, اٹھائیں اپنے ہاتھوں کو. یس ورلڈ, یس ورلڈ, ہیلیلویا. یس اٹھائیں اپنے ہاتھوں کو. میں چاہتا ہوں چند سیکنڈ جو ہے یہ ہمارے لیے بڑے امپورٹنٹ ہیں, بڑے خاص ہیں. ہیلیلویا. یس ورلڈ, ہیلیلویا. رابا کا شندرے بھیرے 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 رشاکا رابا دارا بھالا رابا دارا. اٹھائیں اپنے ہاتھوں کو. ہیلیلویا. اٹھائیں اپنے ہاتھوں کو. ہم کھوئے ہوئے تھے, ہم اپنی جگہ سے ہٹے ہوئے تھے, ہم اپنے مقام سے ہٹ چکے تھے. اگر یسوع نہ آتا ہم بحال نہیں ہو سکتے تھے. بہنوں کی بھی آواز آئے, ہیلیلویا. بچوں کی بھی آواز آئے, ہیلیلویا. کیسے چند سیکنڈ. ابھی میں نے دوسرے چرچ میں جانا ہے. مقابلہ بڑا سخت ہے, لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ دعا میں لگے اور خدا میں. یہ کرسمس کا پیغام یہی ہے, آؤ خدا کی شکر گزاری کریں, آؤ مسیح کی شکر گزاری کریں. یسوع ہمیں اسی لیے آیا تھا تاکہ ہمارا رابطہ قائم ہو سکے, ہمارا تعلق خدا کے ساتھ قائم ہو سکے. یس خدا آپ سے یہی چاہتا ہے. وہ آپ سے نئے کپڑے نہیں مانگ رہا, وہ چاہتا ہے تو اپنا تعلق بحال کر, وہ چاہتا ہے اپنا دل جو ہے مجھے تھے.